نظركم ہم ذکر پھر واپس نہیں آئیں گے ٹوٹل کھلنی ٹوٹل ٹوٹل چھتری کھل رہی ہیں بتاؤ انڈیا کب آیا ہم پرسوں آیا ابھی لیٹ ہوئی تھیں اب پوری کی پوری چھتری کھل جائیں گی کتنی دھیرے دھیرے کھل رہی ہیں ٹھنڈ کے لیے دھوپ پڑ رہی ہے ٹھنڈ کے لیے چھتری کھل جائیں گی یہ دیکھو ایک دم کیسا منظر لگے ہاں نماز کا ٹائم ہو گیا اس لیے یہاں دھوپ لگ رہی ہے نمازی نماز پڑھیں گے ان کے لیے کتنا بڑھیا انتظام ہے کتنا بڑھیا دماغ لگایا کسی نے جس آدمی نے دیکھو یہ پورا یہ تھوڑا بہت رہ گیا یہ والا پورا کھل چکا یہ والا بھی کافی رہ گیا وہ پورا کھل چکا ایک وہ پورا ادھر وہ پورا کھل گیا ہمارے نبی کی زیارت کے برابر میں گنبد کے برابر میں وہ زیادہ پورا کھلیا ادھر دیکھو باقی رہ گئے ہیں ایک طرف سے پورا کھلیا یہ دیکھو یہ پورا کھلیا اس طرح سے یہ تھوڑا سا باقی رہ گیا ابھی یہ پورا کھلیا وہ باقی رہ گیا ابھی دھیرے دھیرے کھلیا ہے جو دیکھو ادھر کی برابر یہ بھی کھلیا نا ادھر سے یہ بھی برابر ہو گیا ہاں یہ بھی برابر ہو گیا ہوتا اب کچھ ہی سیکنڈ میں اذان کی آواز آنے آ رہی ہے پھر دس منٹ لیں گے بس جماعت ہو جائے گی دیکھو کتنا سب طرف یہ بھی ادھر بھی دیکھو جائے یہ پانی پینے کا سسٹم پانی فهد مش
فجرا وهم يهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دوني آلهة أفعل بدر الله تغني انظر الى تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون اني الله ظالم اني امنت بربي مسمعون انا قال يا ليت قومي حلمون غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما ارسلنا على قومه من بعدي من جنون السماء وما كنا منزلين ان كانت الا سيعه واحده فاذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول الى قول الذي يستهزئون وما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إلينا يرجعون كل لما جميع لدينا ما دعوهم